बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। मुल्क की सियासत में अगले 48 घंटे बहुत अहम हैं। बहुत सारे फैसले जो हैं वो होने वाले हैं। मुक़्तदरा ने कुछ हतमी इशारे करने हैं, उससे पहले कुछ अहम मुलाकातें होनी हैं। ये इसकी तफसीलात हम आपके गोशगुजार करेंगे। और फिर बड़ा एक चर्चा है कि जनाब आर्मी चीफ की और नवाज शरीफ की लंदन में मुलाकात, इस मुलाकात में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कुछ हुआ भी है या बस सिर्फ फहमी में थी एक, इस पर बात करेंगे। और फिर पीपल्स पार्टी या किसको, किसी सियासी जमात को अंगेज, वो कहना मैंने 48 घंटे बड़े अहम हैं, वो अंगेज करने के लिए कहा गया है कि अंगेज रखो इन्हों। और पीपल्स पार्टी ने तो सरदर्द की बाजी लगा दी है अपने लॉन्ग मार्च के लिए। लेकिन इससे पहले इन तमाम मामला से जुड़ा हुआ है वज़ीर आज़म का जो दौरा रूस है, वो वज़ीर आज़म को अहमियत वहाँ दी गई है। रेड कारपेटेड कालीन बिछा हुआ था सुर्ख, वज़ीर आज़म साहब का इस्तकबाल हुआ है, नायब वज़ीर ख़ारजा ने किया है, गुड है, अच्छा है। माजी में सदूर भी करते रहे हैं पाकिस्तानी सरबराहों का इस्तकबाल एयरपोर्ट पे, लेकिन ये भी वो कोई। और दूसरा, वो एक साहब ने मुझे भेजा एवी शुगलन, कहना जी यूक्रेन ते रूस गलम गोलो छोए से आपस च गालां गुलां कढ़दे सी, फिर वज़ीर आज़म ने जाके समझाया तो रूस ने हमला किया, लड़ाई शुरू हुई। अच्छा वो तो खैर ऐसे, लेकिन वो इसके दूरस ये जो मामला है आलमी सतह पर बड़े इसके असरात होंगे। अच्छा, वज़ीर आज़म साहब की थी 1 घंटा मुलाकात मीर जो पुतिन साहब है उनसे, व्लादिमीर पुतिन साहब से, लेकिन वो 2 घंटे और अब ये मुलाकात 3 घंटे और 1-1 मुलाकात भी होनी है। बहुत सारे मामलात हैं। और रशिया ने अपनी जो अफवाज हैं वो जो यूक्रेन की अपनी सरहद के करीब, ख़ास तौर पे मशरक़ी सरहद है यूक्रेन की, उसके साथ वो अंदर दस्ते दुस्ते चले गए हुए हैं, हमला ही हो गया है। और जो शुमाली यूक्रेन है वहाँ भी, ये मैंने पहले भी एक दफ़ा जिक्र किया था, ये बड़ा पुराना इशू है। ये ज़ार रूस के दौर से यूक्रेन और वो आपस में रशिया जो है वो मर जुए, फिर वो बाद में जब इनकलाब आया फिर भी साथ रहे इनकलाब रूस के बाद, और फिर जब ये रशिया जो है वो अलग अलग हुआ तो फिर यूक्रेन ने भी आज़ादी का ऐलान कर दिया। एटमी हथियार भी सी कोल, लेकिन वो फिर तलफ कर दिए उन्होंने अमेरिका और उसके झांसे में आके यूरोपीय यूनियन के। लेकिन ना तो यूक्रेन को उन्होंने, अमेरिका ने नेटो में शामिल किया और यूरोपीय यूनियन भी उस तरह उसकी हमायत जो है वो नहीं कर पा रही। बहरहाल वो जो इलाके हैं वहाँ पहले ही कार्रवाइयाँ हो रही थी, कोई अस्करी पसंद या कोई आज़ादी के 15 साल वो जो रशिया के साथ साथ हैं। वो जो कल या परसों पुतिन साहब ने तकरीर फरमाई है, सुना है कि 2 घंटे, उसमें उन्होंने जनाब कहा कि हमारे रूहानी रिश्ते भी हैं, मजहबी रिश्ते भी हैं। पहले तो ये मज़हब को मानते ही नहीं थे, अब वो ईसाइयों का वो फ़िरका है एक चर्च, उसको इन्होंने ऑन किया हुआ है। तो वो कहते हैं हमारे, और जो हमारे वो बाकी जो रियासतें अलग हुई थी उनको भी हमने बस अहमियत गलत हो गया, वो भी नहीं होनी चाहिए थी अलग। और वो जो 15-20 साल पहले ना, को 15 साल पहले एक मुआहदा हुआ था, वो जो इलाके जहाँ ये रशियन आबाद हैं यूक्रेन के, तो वो वहाँ कोई रेफरेंडम वगैरह होना था, वो नहीं हुआ। लैतो लाल से काम लेते रहे और यूक्रेन की उस तरह मदद भी यूरोप ने नहीं की। तो वो फिर वो फड्डा जो है वो बढ़ गया होगा, क्योंकि वो ख़तरा ये है रूस को कि अगर नेटो की मेंबरशिप दे के यहाँ फौजें, कोई अड्डे शड्डे डिप्यूट बिल्कुल सरहद के साथ, कोई बफर स्टेट तो होनी चाहिए ना। पोलैंड में अगर बैठा हुआ है 70 किलोमीटर दूर, वो एक अलग चीज़ है। अमेरिका अगर यहाँ यूक्रेन में आकर बैठ जाता है सरहद के साथ, फिर सूरत हाल और होगी। ज़ाहिर है वो हर मुल्क के अपने एक दफाई नुक्ता नज़र होता है, एक उन्होंने सोचना होता है अपने हवाले से। और कि जो यूरोपीय ममालिक हैं, बहुत सारा इंसार इनका जो तवानाई का है वो रूस पर है, तकरीबन 40%, वो मैंने कहीं देखा है। वो परसेंटेज थोड़ी सी इधर उधर हो सकती है। तो जर्मनी के साथ तो इनका बहुत ज़्यादा गैस घूस का मामला है, इसके बावजूद वो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं और पाबंदियाँ शबंदियाँ भी लग रही हैं। बहुत सारे लोग इस जो तनकीद कर रहे हैं वज़ीर आज़म के इस दौरे के ऊपर कि जनाब वज़ीर आज़म साहब वहाँ चले गए हैं और जंग शुरू है,
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے روس کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے ہیں، اور یہ ہماری وزارت خارجہ نے ترلے ترلے مارے تھے وزیر اعظم کا کہ جناب وہاں کوئی ایسا تاثر نہ دیا جائے کہ آپ رشین بلاک میں شامل ہو گئے، اور میرا خیال ہے کہ ایسا ہی ہوگا۔ اور پھر وزیر اعظم کے آنے کے فوراً بعد یہ جو تنقید ہے نا، میرا خیال ہے کہ اس میں 100% سچائی نہیں ہے۔ وزیر اعظم صاحب کے سارے کام جو ہیں نا ان پہ تنقید آنکھیں بند کر کے صرف اس لیے کہ جناب بہت سارے لوگوں کو عمران خان کی شکل پسند نہیں ہے، یہ دورہ اتنا جو کہتے ہیں نا منفی اثرات کا حامل نہیں ہوگا، اس کے بہت سارے مثبت نتائج بھی آپ کے سامنے آئیں گے۔ وزیر اعظم صاحب آئیں گے تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب امریکہ روانہ ہو جائیں گے۔ جب وہ چین کے دورے پہ گئے تھے وزیر اعظم صاحب، اس وقت ہی امریکہ کے ساتھ ان کے معاملات آرمی چیف صاحب جو تھے ان کے شیڈول تھے، وہ میں نے کسی کہا کہ جناب شیڈول کیا ہے، یہ کیا ہے، کیا وہ، تو انہوں نے مجھے جو عسکری ذرائع ہیں انہوں نے کہا جناب یہ کوئی وزیر اعظم یا صدر پاکستان کا دورہ نہیں ہے کہ وہاں کی ریاست سے کوئی دعوت نامہ آئے یا یہ ہو، تو ہمارے جو معاملات ہوتے ہیں پینٹاگون کے ساتھ یا ان کی متعلقہ وزارتوں کے ساتھ، تو ہمارے دورے جو ہیں وہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، وہ اس کی کوئی پکی ڈیٹیں نہیں ہوتی، وہ ہم آگے پیچھے کر لیتے ہیں۔ تو وہ رشیا کے دورے کی وجہ سے، یعنی یہ وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک نہیں تھا کہ وزیر اعظم صاحب رشیا پہ ہوں، روس میں ہوں، اور آرمی چیف جو ہے وہ امریکہ میں بیٹھے ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ جو ہی واپس آئیں گے یوکرین سے، رشیا سے وزیر اعظم، تو پھر آرمی چیف کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی، اور وہ ملاقات جو میں نے عرض کیا نا 48 گھنٹے بڑے اہم ہیں۔ اس کے بعد پھر آرمی چیف جو ہے وہ امریکہ کا دورہ کریں گے، اور اس دورے میں بہت سارے معاملات، وہ کہا یہ جا رہا ہے، ایک کہہ لیں آپ متھ سے تھوڑی سی آگے کی چیز ہے کہ پاکستان کے سیاسی حالات بھی وہاں پہ ڈسکس ہوں گے۔ جنرل باجوہ تنخواہ دینے دے جی پیسے نہیں ہے سارے کول، تو پھر کوئی اگر سیاسی حادثہ پیش آ جاتا ہے ملک کو، جس کی طرف شیخ رشید صاحب نے اشارہ کیا 2-4 دن پہلے کہ اگر کوئی سیاسی حادثہ پیش آ جاتا ہے، حکومت کی بساط لپیٹ دی جاتی ہے، یا کچھ سمجھ لیں آپ اس کو، تو پھر اگر امریکہ یا کہیں سے کوئی پیسہ پوسہ نہیں آتا اور کوئی اس مارشاء اللہ کو یا آمریت کو یا فوجی تالے آزمائی کو امریکہ شمریکہ قبول نہیں کرتا، تو پھر تو حالات مزید بگڑ جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں جی ساڈے دورے نو اس تناظر کی بھی ذرا دیکھ لینا تسی تھوڑا جہا ہیں آرمی چیف والا۔ اب جو ایک سوشل میڈیا پہ شور مچا ہوا ہے، مجھے کئی لوگوں نے واٹس ایپ بھیجے میسیجز، کوئی اسکرین شاٹس کسی کے، کوئی ویلاگس کہ جناب یورپ کے دورے پہ تھے باجوہ صاحب، کل پرسوں واپس آئے ہیں، اور جناب وہ لندن بھی گئے ہیں، اور پھر وزیر اعظم سابق نواز شریف سے کوئی ملاقات ہوئی ہے۔ وہ میں ظاہر ہے وہ جو ان کا شیڈول تھا جانے کا، بیلجیم وغیرہ اور یہ وہ ادھر ادھر جہاں وہ جانا تھا، انہوں نے آسٹریلیا سے بھی ملاقاتیں تو وہ اس میں میری اطلاع کے مطابق لندن نہیں تھا۔ تو میں نے کہا چلو یار ایویں جدو گل ہی کوئی نہیں ہے پھر بھی، لیکن یہ شور بہت مچ گیا کہ جناب وہاں کوئی وزیر اعظم کی، سابق وزیر اعظم کی اور آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے، لندن پہنچے یہ وہ۔ تو میں نے اپنے جو میرے عسکری ذرائع ہیں، ہارسز ماؤتھ سے تھوڑا سا نیچے کا سورس ہے وہ، سمجھ لیں کہ جناب ہارسز ماؤتھ سے اس نے سنا ہے اور پھر مجھ تک وہ بات پہنچی ہے۔ وہ انہوں نے جناب مجھے یہ کہا ہے، میں ذرا تھوڑا سا گرم ہو گیا محبت میں، لاڈی میں لاڈی شاڈی جیسے کرتا ہے بندہ کہ یار تسی سانوں صحیح گل نہیں دسے، باقی پوری دنیا جہی ہے اور رولا پائی جا رہی ہے کہ جناب انہوں مل کے آیا وزیر اعظم سابق نو تے مستقبل دی وزیر اعظم کہہ لو چلو تے تسی سانوں دس دے کوئی نہیں۔ تو بھائی صاحب انہوں نے بڑی ایک عجیب بات کی، انہوں نے کہا اگر آج کی ڈیٹ لکھ لیں، اگر ان دنوں وزیر اعظم جب وہ دورے پہ تھے، یورپی ممالک کے دورے پہ تھے آرمی چیف، اگر وہ لندن میں داخل بھی ہوئے ہوں تو وہ کہتے ہیں 5 لاکھ روپے میں جو بندہ ثابت کر دے میں 5 لاکھ روپے اس کو انعام دوں گا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، نہ میں 5 لاکھ روپے دینے کی پوزیشن میں ہوں کسی میں،
बहरहाल उन्होंने इतनी पक्की बात की है, उनका ये हुआ ही नहीं। और उन्होंने कहा है कि पिछले चंद हफ्तों से कह लें आप, कोई आर्मी चीफ और नवाज शरीफ का कोई डायरेक्ट राब्ता भी अगर साबित हो जाए तब भी मैं जिम्मेदार हूँ। वो इनडायरेक्ट वो कहते हैं कि जनाब सुसर चले गए और फलाना चले गया और पता नहीं बहरिया के चीफ का भाई चले गया, जो इस तरह की बातें शातें जो हैं वो उसमें हैं। लेकिन वो मुलाकात वाली खबर वो कहते हैं नहीं हुई, कतई नहीं हुई। और दूसरी जो मैं कह रहा हूँ कि जनाब अगले 48 घंटे बड़े अहम हैं। वो इसलिए अहम हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आना है शायद कल जुमे को मुझे बताया जुमे को गया है, लेकिन मैं थोड़ा सा और 24 घंटे दे देता हूँ कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुलाकात तय है। उस मुलाकात में बहुत से मामला जो हैं, एक तो वो रशिया से रूस से क्या लेकर आए हैं, और फिर आर्मी चीफ का उसके बाद दौरा अमेरिका, इस पे लाहे अमल कुछ बनाया जाएगा कि जनाब उनको तसल्ली वज़ीर-ए-आज़म के दौरा के हवाले से देनी है। आर्मी चीफ ने अमेरिका को तसल्ली करवानी है कि भाई हम उस जो रशिया और यूक्रेन वाली जंग है जिसमें यूरोप पूरा और अमेरिका जो है वो यूक्रेन के पीछे खड़ा है, वो कहते हैं कि हम उसका हिस्सा नहीं हैं, हमारे कुछ अपने मफादात हैं, कोई माली मसाइल हैं, कुछ तजारत के इशूज़ हैं, कुछ दीगर जो बाहमी तल्लुकात होते हैं, वो है हम उस जंग का या उस ब्लॉक का हिस्सा नहीं है। ये कायल करेंगे आर्मी चीफ अमेरिका को, जल्द वो वहाँ जाएंगे और सारा कुछ मामला जो हैं वो जो कह रहे हैं ना नकात या नाकदीन कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म ने बड़ा गलत किया दौरा जाके, वो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा इसको जब ये दौरा आर्मी चीफ को हो जाएगा तो उसके बाद फिर वो उनकी वो सारे जो मुंह हैं और ज़बानें हैं वो शायद बंद हो जाएं या फिर आगे पीछे हो जाए मामला, तो यू टर्न वगैरह। बहरहाल रशिया को भी ज़रूरत है दोस्तों की, नए दोस्तों की। भारत का भी दोस्त होता था लेकिन अब भारत उधर चला गया हुआ है। चीन की उनको हमायत हासिल है, पाकिस्तान की ज़बानी कलामी पाकिस्तान क्या कर सकता है। बहरहाल ये जितनी भी ज़ाहिर है उन्होंने जमा तफरीक करनी होती है। वो रशिया जो है, जो मीर व्लादिमीर पुतिन साहब हैं, वो थोड़ा सा ना पुराना है रशिया में, वो पुरानी ताकत जो अपनी जो है ना वो उसका कर रहे हैं। और पाक जो मुसलमान ममालिक है, तुर्की शुर्की, वो भी इस रशिया की मजम्मत कर रहे हैं, इस हरकत की जो आज हमला की शक्ल में हुई है। बहरहाल आर्मी चीफ साहब जाके अमेरिका को वो कहते हैं सेट कर देंगे, गली कोई नहीं, टेंशन नहीं लेनी। और फिर अमेरिका के दौरे के दौरान वो जो मैंने अर्ज़ किया है ये बात कि पाकिस्तान में कोई सियासी हादसा हो सकता है, नहीं हो सकता है। जो आर्मी चीफ और वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात होगी उसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब जाते हुए ये कह के गए हैं जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उस पर मैं जनाब आर्मी चीफ साहब से वापस आके बात करूँगा। एक तो ये बात लोहे ते लकीर समझ लो तुसी, एक यहाँ बड़ा शोर है कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का इशू है कि आर्मी चीफ को अगर एक्सटेंशन दे देते हैं इमरान खान तो ये सारा जो रौला है सियासी, इनको वो दबका मार दे, जो भी कहते हो, जो पैर मार दे वो तो फिर आगे से उनकी है ना सियासी ताकतों की कि वो किस हद तक उस दबके को कबूल करते हैं। तो ये सारा कुछ, लेकिन ऐसा नहीं है। मामला एक्सटेंशन का नहीं है, मामला नए आर्मी चीफ का ही है। लेकिन आर्मी चीफ वो साहब होंगे जो जिनका नाम देंगे बाजवा साहब। इमरान खान साहब जिन पे हाथ रख के बैठे हुए हैं और जिनके साथ वादे वईद करके बैठे हुए हैं वो नहीं होंगे। ये रावलपिंडी से बड़ा स्ट्रांग मैसेज है। जो फैज़ हमीद साहब के ऊपर 3 लोग हैं और जो रावलपिंडी में इस वक्त कमान कर रहे हैं कोर को, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के फेवरेट हैं। बाकी जो बड़ी क़यादत है, सीनियर क़यादत, फ़ौज की क़यादत ही हम कहेंगे उनको, उनके भी फेवरेट हैं। फैज़ अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब लामलेट हो जाते हैं, हर बात मान लेते हैं, 1.5 साल गुजारना है, गुजार लें, फिर
یہ سیاسی جو شور شرابہ ہے یہ رہے گا، اسی طرح ہی رہے گا، لیکن وہ کامیابی کے امکانات کم ہو جائیں گے، بلکہ بہت ہی کم ہو جائیں گے۔ اور اطلاع یہ ہے کہ کچھ سیاسی بڑی پارٹیوں کے جو سربراہان ہیں، ایک وہ نام نہیں لوں گا کیونکہ پھر وہ ایک لگتا ہے کہ شاید میں ان کے بارے میں پہلے بھی میں کہتا رہا ہوں کہ جناب ان کی کچھ انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے۔ جب لاہور والا الیکشن ہوا تھا ضمنی اور بڑا زور لگایا گیا تھا، تو وہ لوگ پھر گلا کرتے ہیں یار تسی تو بالکل انج لگتا کہ جی میں انہوں نے خلاف ہو، خلاف والی بات نہیں۔ یہ کہا گیا ہے اتحادیوں کو، کاف لیگ وغیرہ یہ وہ، اور وہ جو میں ایک طاقت مرکزی طاقتوں میں سے ایک طاقت جو ہے ان کو، کہ ان سیاسی قوتوں کو انگیج رکھنا ہے اگلے 48 گھنٹے۔ وہ انگیج اس لیے رکھنا ہے کہ عمران خان جب واپس آئیں گے اور پھر ان کے ساتھ دو بدو ملاقات ہوگی راولپنڈی والوں کے ساتھ، تو وہ کس حد تک لیٹتے ہیں، ان کے مطالبات کس حد تک مانتے ہیں، ایکسٹینشن والی بات نہیں ہے، باقی دیگر معاملات، پھر وہ آگے وہ پھر لائن شائن دیں گے کاف لیگ کو، جہانگیر ترین کو ادھر ادھر۔ اور جہانگیر ترین صاحب جو ہیں انہیں بھی یہی ہدایت ہے کہ ہلے تک تسی عمران خان تو دور رہنا سر دس۔ یہ اطلاع میرے سورس نے دی ہے اور بڑی پکی ہے، اس کی کوئی تردید کر سکتے ہیں تو کر دے، میں رجوع کر لوں گا دوبارہ، کہ عمران خان نے جانے سے پہلے جہانگیر ترین سے بات کرنے کی کوشش کی ہے، ٹیلی فون پہ کی ہوگی یا جیسے بھی کوشش کی ہے، لیکن جہانگیر ترین صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ آپ کو مطلوبہ سہولت میسر نہیں ہے۔ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ رابطہ نہیں ہو سکا عمران خان صاحب کا۔ دوسرے لفظوں میں اگر ہم اس کو تھوڑی سی سنسنی ڈالنا چاہیں خبر میں، تو کہہ سکتے ہیں اگر ٹی وی پہ بیٹھے ہوتے اور وہ پھر اس کو خبر بریک کر رہے ہوتے تو وہ پھٹے لگ رہے ہوتے کہ جہانگیر ترین نے عمران خان کا فون سننے سے انکار کر دیا۔ ایسا ہی ہوا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے وہ ان کا جو فون ہے یا رابطہ ہے، ویسے تو پیغام شیغام آ جا چلے جاتے نا، جہانگیر ترین صاحب نے وہ نہیں سنا، لیکن جہانگیر ترین صاحب کی کچھ شرائط ہیں، اگر وہ جہانگیر ترین صاحب ان کے ساتھ ملتے ہیں تو پھر کچھ جو پی ٹی آئی کے بڑے جو عمران خان کے بعد جن کے نام آتے ہیں دو چار بندے، ان میں کے ساتھ کچھ ناراضگی عمران صاحب کی ہو جائے گی۔ اب عمران خان کے ساتھ لچک کہہ لیں یا تھلے لگ دینے یہ اگلے 48 گھنٹے سے بہت ساری چیزاں سامنے آ جان گیا۔ اور پیپلز پارٹی جو ہے اس نے اپنا جو 27 فروری سے لانگ مارچ شروع ہو رہا ہے اس کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دی ہے۔ جتنا زور لگایا جا سکتا ہے ایک سیاسی جماعت کی طرف سے اپنے کارکنوں کو باہر نکالنے کے لیے، وہ پورا زور لگا دیا انہوں نے۔ میڈیا کے ساتھ رابطے، پریس کانفرنسز، مکمل کوریج، تمام چیزیں جو ہیں وہ پورے زور و شور سے لگے ہوئے ہیں۔ یہ جو ملاقاتیں ہیں یہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن وہ جو بلاول صاحب اور دیگر ان کے جو لیڈران ہیں وہ اس کو ایک بھرپور شو، ان کو یہ پورا یقین ہے کہ ہم یہ ثابت کر دیں گے کہ سٹریٹ پاور ہمارے ساتھ ہے، عوام ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ اس موقع سے جو عمران خان کی کہہ لیں آپ نہلی کی وجہ سے سیاسی جماعتوں اپوزیشن کو میسر آیا ہے، اس سے بھرپور فائدہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اٹھائے گی، اور پھر وہاں راولپنڈی میں یہ پیغام جائے گا کہ جناب پیپلز پارٹی ایک بڑی جماعت ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور اگلے سارے معاملات جو ہے نا وہ 48 گھنٹوں کے ساتھ ہی جڑے جڑے ہوئے ہیں۔ عمران خان واپس آئیں گے، آرمی چیف سے ملاقات کریں گے جو جمعے کو متوقع ہے، کل یعنی، اور میں اس کو 48 گھنٹے کہہ دیتا ہوں۔ اس میں بہت ساری چیزیں آ جائیں گی باہر، لیکن بہت ساری چیزیں ہوں گی خفیہ، اور جو خفیہ معاملات ہوں گے اس کے بعد یہ جو ان کی نقل و حرکت ہے اپوزیشن والوں کی، اس سے آپ پھر اندازے لگائیں گے بیٹھ کے کہ کیا ہوا، کیا نہیں ہوا، کیا ہونے جا رہا ہے۔ بہرحال یہ اب اس جگہ پہ جا کے کھڑے ہو گئے ہیں یہ اپوزیشن والے، پی ڈی ایم، نون لیگ، پیپلز پارٹی، کہ وہ سر دس اس طرح یہ پسپائی جو ہے اختیار نہیں کر سکتے، انہیں ہر حال میں وہ لانی پڑے گی تحریک عدم اعتماد۔ اور خبر یہ ہے کہ 15 تک
یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ آ جائے گی۔ اگر اس سے آگے معاملہ چلا گیا، اگر 15 گزر جاتی ہے، 15 مارچ، تو پھر وہ کہتے ہیں جناب معاملہ جو ہے وہ بھنبل بھوسے میں، یعنی سوئی جیسے گم ہو جاتی ہے بھوسے میں، تو وہ والا معاملہ ہو جائے گا، وہ ڈھونڈتے پھریں گے ہم۔ بہرحال امیدیں اچھی ہونی چاہیے۔ ابھی تک ہر لمحہ جو صورت ہے وہ ابھی تک یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو، جیسے میں نے کل بھی عرض کیا تھا، وہ بظاہر وہ کہہ رہے ہیں لولی پاپ دیا ہوا ہے ان کو کہ جناب ہم سازش میں شریک نہیں ہوں گے، یہاں تک ٹھیک ہے، لیکن وہ ان کو بھی یہ کہا ہوا ہے کہ جناب ہم وہ نہیں کریں گے، آپ بندے اگر آپ توڑ رہے ہیں پی ٹی آئی کے تو ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے۔ لیکن اگر خان صاحب، میں نے پہلے بھی لاک کیا تھا، خان صاحب بالکل لم لیٹ ہو جاتے ہیں، تمام 6 اکتوبر کے بعد جو بھی حالات تھے وہ تمام معاملات پہ خان صاحب کہتے ہیں جناب تسی ٹھیک ہو، میں تھوڑا بچہ، آئی ایم یور چائلڈ، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ کدھر کدھر ان کو کیا فائدہ ہوگا، کس طرف جائیں گے، کیا نہیں جائیں گے۔ اور وہ جو نواز شریف والی ملاقات والی بات میں نے کی ہے نا، 5 لاکھ روپیہ نام والی، وہ بندہ کہہ رہا تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ جناب شہباز شریف صاحب کے ساتھ رابطے ہیں، ملاقاتیں بھی ہیں، لیکن نواز شریف کے ساتھ اگر آپ کہتے ہیں کہ ملاقات ہوئی ہے یا پچھلے دنوں کو ڈائریکٹ رابطہ شابطہ ہوا ہے، ایسا نہیں ہے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے وی لاک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔